रोजगार के लिए, खबर सरोकार के लिए, खबर खुशी के लिए, दिखाएंगे हम सच्ची खबर। नमस्कार, मैं ओम प्रकाश सिंह, बिहार ऑन न्यूज चैनल में आप सबका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं इस वक्त की खबरों पर। डिहरी दारुल कजा इमारते शरिया के काजी मौलाना एहसान उल हक कासमी ने अपने ऊपर हुए मुकदमे का किया खंडन। साजिश के तहत एफआईआर करवाने का लगाया आरोप। दारुल कजा इमारते शरिया रोहतास कैमूर जिले के काजी मौलाना एहसान उल हक कासमी ने गया की रहने वाली तैयबा फातिमा द्वारा किए गए मुकदमे को झूठा करार दिया है। आपके साथ क्या घटना हुई थी? जी, मैं सबसे पहले ये बात बता दूं कि दारुल कज़ा इमारत शरिया रोहतास जिले का डिहरी ओनसोल में मदरसे में कायम है, जिसका मैं रोहतास और कैमूर जिले का काजी हूं। ये ब्रांच है। असल हम लोगों का हेड क्वार्टर इमारत शरिया फुलवारी शरीफ पटना है। ये संस्था 100 साल से ज्यादा का है और पूरे बिहार, उड़ीसा, झारखंड के मुसलमानों का ये मोतबर, मुस्तनद और काबिल एतमाद इदारा है, जहां मुसलमानों के मसाइल, आपसी झगड़े, शादी, बियाह, तलाक, खुला, वरासत के जो है दोनों फरीकैन के दरमियान जो झगड़ने वाले हैं उनके दरमियान तस्फिया किया जाता है, मामला तय किया जाता है, शरीयत के रोशनी में बैठा करके हल कराया जाता है। वहीं उन्होंने कहा कि तैयबा फातिमा के शौहर वसीमुद्दीन ने दारुल कजा इमारत शरिया ने अपने बीवी के खिलाफ अर्जी दाखिल की थी, जिसमें वह अपने बीवी तैयबा फातिमा से खोला के लिए अर्जी डाली थी, जिस पर मुकदमा नंबर 77 की सुनवाई 4 अगस्त 2021 को मुकर्रर की गई थी, जिस पर दोनों पक्षों के लोगों ने अपनी अपनी बातों को रखा, जिसमें मेरे द्वारा मुकदमे की सुनवाई की गई, जिसके मद्देनजर 1 महीने का समय तैयबा फातिमा को दिया गया है, ताकि जो है दोनों झगड़े नहीं, वक्त बर्बाद ना हो और कोर्ट का चक्कर ना चले। तो इसीलिए ये संस्था चल रहा है और काफी केस हमारे यहाँ आते हैं रोहतास और कैमूर वगैरह के। तो इस सिलसिले में जो मामला है वो है मुकदमा नंबर 77 है। इसमें वसीमुद्दीन जो रहने वाले महल्ला शाह हारून परतल्ला सासाराम के हैं, उन्होंने अर्जी दाखिल की दारुल कज़ा में मेरे यहाँ कि मेरी बीवी तैयबा फातिमा जो अलीगंज गया के रहने वाली है, वो मेरे साथ रहना नहीं चाहती है, मेरे साथ अच्छा बर्ताव नहीं है और मुझ पर जो है कहती है कि मुझे ये लड़का भद्दा है, मोटा है और तरह तरह की परेशानियों का जिक्र करके मुझसे दूर रहती है। मैं उसको रुखसत करने के लिए बार बार कोशिश कर चुका हूं, लेकिन वो मेरे साथ रहना नहीं चाहती है। इसलिए दारुल कज़ा से ये नोटिस दी जाए तो वो मेरे साथ अच्छे बर्ताव, अच्छे अखलाक के साथ मेरे साथ जिंदगी गुजारे, जिस तरह मियाँ बीवी के साथ जिंदगी गुजारी जाती। वसीमुद्दीन और तैयबा फातिमा की आपस में तू मैं हुई और तैयबा फातिमा दारुल कजा से गाली गलौज करते हुए बाहर चली गई, जिसके बाद शहर के कुछ लोगों द्वारा तैयबा फातिमा को बहकाकर मेरे खिलाफ झूठा षड्यंत्र के तहत मुकदमा दर्ज कराया गया, जबकि मैंने उसके साथ कुछ भी नहीं किया है। अब मैं डिहरी नगर थाने की पुलिस से गुजारिश करता हूं कि इस मामले को गहराई से जांच कर मेरे खिलाफ किए गए झूठे मुकदमे को खारिज किया जाए। लिहाजा यहां से अर्जी भेजी गई और फरीक दोम जो है अर्जी के जवाब लेकर के 4 अगस्त को तारीख तय हुई थी। तारीख समात दोनों फरीक को गवाहों के साथ बुलाया गया था। लिहाजा वसीम भी अपने गवाहों के साथ आए और तैयबा फातिमा भी अपनी बहन
طیبہ صائمہ اور اپنے بہنوئی کے ساتھ دارالقضا آئی، آ کر کے حاضری بنائی کہ جو بھی شریعت کے روشنی میں معاملہ طے کیا جائے گا مجھے قبول ہوگا۔ اس کے بعد اس نے جواب داخل کیا۔ دونوں فریق کو بلا کر کے میں دارالقضا میں بیٹھا کر کے سمجھانے کی بجھانے کی بہت کوشش کیا کہ آپس میں ان کے دل مل جائیں، آپس میں جڑ جائیں، رخصتی ہو جائے، لیکن ایک دوسرے پر الزام لگاتے رہے۔ لڑکا رخصتی چاہ رہا تھا، لڑکی رہنا نہیں چاہ رہی تھی۔ لڑکا نے کہا کہ خلا لے لے اور معاملہ ختم کر لے جو بھی لین دین کا ہے، لیکن اس کے لیے لڑکی نے کہا کہ خلا کے لیے مجھے 3 مہینے کا مہلت چاہیے، لیکن لڑکا نے کہا آج ہی طے کر لیا جائے، لیکن میں نے دارالقضا کے سسٹم کے مطابق 1 مہینے کی مہلت دیا۔ دونوں نے دستخط کر لیا، یہ طے ہو گیا کہ اگلی تاریخ پر یا تو رخصتی ہوگی یا خلا ہوگا، لیکن بعد میں اس کی بہن نے کہا نہیں خلا نہیں ہوگا، طلاق ہوگی۔ تو وہ لڑکے نے کہا کہ طلاق میں دینے پر رضامند نہیں ہوں، میں تو دارالقضا میں رخصتی کا معاملہ طے کیا ہے، لیکن وہ طلاق پر لکھوانا چاہ رہی تھی، لیکن میں نے بھی کہا کہ نہیں، جب لڑکی رہنا نہیں چاہتی ہے تو خلا معاملہ طے ہوگا، طلاق طے نہیں ہوا۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ مجھ کو نقل چاہیے۔ مولانا عارف صاحب میرے دارالقضا کے اسٹاف ہیں، معاون ہیں۔ میں نے کہا کہ یہ فائل لے جائیے، ان کو نقل دے دیجئے، وہی اپنے کمرے میں لے گئے اور کہا کہ ٹھیک ہے آئیے آپ لوگ نقل دے دیں۔ اس کمرے میں جب نقل لکھ رہے تھے تو اس کی بہن صائمہ داخل ہوئی، صائمہ طیبہ، اس کی چھوٹی بہن طیبہ فاطمہ کی، اور اس نے کہا کہ آپ لوگ بک گئے ہیں، آپ لوگوں نے پیسہ کھا لیا ہے اور آپ لوگ طلاق نہیں لکھ رہے ہیں، خلا لکھ رہے ہیں۔ اور یہ کہتے ہوئے اس نے جو فائل تھا دارالقضا کا جس پر اس نے دستخط کیا تھا فرد احکام، اس کو اس نے پھاڑ دیا اور پھاڑ کر کے چبا گئی، چبانے لگی۔ دارالقضا اپنے فائل اپنے ہاتھ میں لے لی۔ مولانا عارف صاحب نے اس فائل کو چھیننا چاہا اور اس پر تلے اس کا جو ہے فریق دوم طیبہ فاطمہ اور اس کا بہنوئی یاسر علی، یہ سب کے سب مولانا عارف پر حملہ آور ہو گئے۔ مولانا عارف نے اپنی جان بچانے کے لیے ان لوگوں کو ہٹایا، پھر اس کے بعد مدرسے کے کچھ طلبہ آ کر کے ہٹائے، اور میں اپنے دفتر میں بیٹھا ہوا تھا جس میں فریق اول کے گواہ بھی موجود تھے۔ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، نہ میری بحث ہوئی ہے طیبہ فاطمہ سے، نہ تکرار ہوئی ہے، نہ میں اس کو کچھ چھوا ہوں، اور نہ اس سے میں نازیبہ حرکت میری اس سے کچھ ہوئی ہے، اس لیے کہ واقعہ میرے کمرے کا ہی نہیں ہے، اس وقت میں موجود ہی نہیں تھا۔ لیکن طیبہ فاطمہ گالی دیتے ہوئے دارالقضا سے نکل گئی، اور نکل کر کے اس نے کچھ لوگوں نے شہر کے کچھ لوگوں نے اس کو بہکایا۔ اب بہکا کرنے کے بعد تھانے میں اس نے جھوٹا مقدمہ دائر کیا کہ قاضی صاحب نے چھیڑ چھاڑ کیا ہے، سب بالکل غلط ہے، 100% غلط ہے، ذرا سا بھی اس کی حقیقت نہیں۔ یہ معاملہ میں کہوں گا کہ یہ اس کی تھانہ جو ہے جانچ کرے، اور جانچ کرنے کے بعد جو صحیح واقعہ ہو اس کی تحقیق کی جائے۔ اور میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ غلط لوگوں نے اس کو غلط افواہ اڑا دیا ہے، جھوٹی خبر پھیلا دی ہے۔ ایک واقعہ نہیں ہے دارالقضا کا جس میں غلط طریقے سے کوئی فیصلہ کیا گیا ہو، یا طرفداری کی گئی ہو، یا کسی سے پیسہ لیا گیا ہو، یہ کبھی ہوتا ہی نہیں۔ بورڈ کا فیس باہر میں لٹکا ہوا ہے، 500 روپیہ اس کا فیس لگتا ہے جو فلواری شریف میں جمع ہوتا ہے۔ اس لیے ایک واقعہ کوئی مائی کا لال یہ ثابت نہیں کر سکتا ہے کہ دارالقضا میں کسی قسم کی کسی کی طرفداری ہوتی ہے۔